کیونکہ شیخ اعظم کا معلوم ہے کہ حضور کے اشارے پر چاند چاندنے لگتا ہے. سبحان اللہ. یا نبی سبحان اللہ. Thank you.
موت تو اس لیے لگتی ہے بھلی ہم کو بعد مرنے کے جو دیدار تمہارا ہوگا ہوگا. پیغام رسول اعظم و پیغام شیخ اعظم قرآن کا نام ہے. شیخ اعظم کا پیغام کیا ہوا؟ دنیا میں ہر آدمی کوئی بھی موت سے تو سب کو ڈر لگتا ہے. اور موت ایک ایسی چیز ہے جس میں کسی کا اختلاف ہے. مرنا سب کو ہے اور موت سے ڈر بھی بہت لگتی ہے. موت کا ڈر کا ایک واقعہ سناؤں آپ لوگ کو. ایک مولانا صاحب سے بہت تھکے ہوئے, انہوں نے کہا سنو 4 گھنٹہ مجھے سونے دو, کوئی جگانا مت. کتنا گھنٹہ؟ 4 گھنٹے. کوئی دروازہ کھٹکھٹانا مت. ایک آدمی بولا حضور ہم تو دروازہ بند کر دیں گے, کوئی آئے گا نہیں, لیکن اگر ملکن موت آ گئے تو. بھائی دروازہ کھول ہی دو کیونکہ موت کب آ جائے, کس حالت میں آ جائے کسی کو معلوم نہیں. ہر آدمی موت سے ڈرتا ہے سوائے مسلمان و مومن. مسلمانوں کو موت کا کوئی خوف نہیں ہوتا. موت کا کوئی خوف ہوتا ہی نہیں ہے. صحیح بات ہے نا؟ کیوں ہم شبیہ غوث اعظم